السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. دوستو 5 نومبر 2024 منگلوار, اور آج یہاں جرمنی کے اندر ایک ایسی تاریخ لکھی جا رہی ہے کہ شاید آپ نے پہلے کبھی اس کا تصور نہ کیا ہو. آپ جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں جتنے بڑے بڑے ایئرپورٹس ہیں جہاں جو مسافر ہیں ایک ملک سے دوسرے ملک کے لیے سفر کرتے ہیں, میرا خیال ہے ذرائع آمد و رفت کے لیے اس سے زیادہ استعمال ہونے والا اور کوئی مقام نہیں ہوگا کہ لوگ ایک ملک سے دوسرے ملک سے سیر کرنے کے لیے جاتے ہیں یا اپنے بزنس کے لیے کاموں کے لیے. تو یہ ایک ایسا مقام ہے کہ جہاں سے بہت ساری دنیا گزرتی ہے چڑھنے کے لیے اترنے کے لیے. آج پہلی دفعہ کسی بھی ایئرپورٹ کے اوپر اسلام کا پیغام, یعنی ایک خدا وحدانیت کا پیغام جو ہے وہ پہنچانے کا جو موقع مل رہا ہے یورپین ممالک میں, عیسائی ممالک میں, مسلمان ملکوں کی بات نہیں کر رہے, عیسائی ملک کے اندر ایک ترقی یافتہ ملک جرمنی, اور وہ بھی اس کا جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے فرینکفرٹ, اس پہ پہلی دفعہ ہسٹری میں یہاں یہ موقع ملے گا کہ جماعت احمدیہ کا جو سٹال ہے, تبلیغی سٹال جس کے اوپر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری تعلیم اور پھر خدا تعالیٰ کی جو وحدانیت, اس کا جو پیغام ہے وہ پہنچایا جائے گا لوگوں تک. اور جو لوگ ہیں وہ پہلی دفعہ یہ دیکھیں گے کہ ایئرپورٹ کے اوپر جو مسافر اتر رہے ہیں یا چڑھ رہے ہیں ان کو فضاؤں میں بلند ہوتے ہوئے یا فضاؤں سے جب وہ نیچے اترتے ہیں پہلا جو پیغام ملے گا وہ خدا تعالیٰ کی وحدانیت کا پیغام ہوگا کہ خدا ایک ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں, اور سب سے بہتر تعلیم آج کے دور میں اگر انسانوں کو بچا سکتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے رہنے کا سکھا سکتی ہے تو وہ اسلام احمدیت ہے. اب یہ 8-9 گھنٹے کا پروگرام ہوگا, انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کی جو جھلکیاں ہیں وہ ہم رات کو یا کل دکھائیں گے کہ کتنا کامیاب رہا, کتنے لوگوں نے وہاں آ کے دلچسپی اپنی شو کی اور وہ لے کے گئے. ہماری مسجد قریب آ گئی ہے تو حسب معمول بچپن کی یادیں تازہ کرتے ہوئے تھوڑا صلی اللہ کا ورد کر لیتے ہیں. صلی اللہ نبی صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد.
اور اے رسول ہم نے تجھے وحی کے ذریعے سے حکم دیا ہے کہ ہماری کامل فرما برداری پر ہمیشہ قائم رہنے والے ابراہیم کی طریق کی پیروی کر، اور اے مکہ والوں جانتے ہو کہ وہ مسلم ہونے سے نہیں۔ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت مسلم لوگ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، اس آیت میں گویا اس مضمون کو جو میں اوپر بیان کرایا ہوں خود اللہ تعالیٰ نے کھول کر بیان فرما دیا ہے اور مسلمانوں کو توجہ دلائی ہے کہ تم ابراہیم کے طریق پر چلو، اور پھر ماں کانا من المشرکین کو دوہرا اس طرف اشارہ کیا ہے کہ تم بھی ترقیات کے موقع پر خدا تعالیٰ کا توکل اور اس پر ایمان نہ چھوڑو۔ اس آیت سے بعض مسیحی یہ غلط استدلال کرتے ہیں کہ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابراہیمی دین ہی کے تابع تھے، حالانکہ اس آیت کا یہ مطلب ہرگز نہیں، بلکہ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ جیسے اس نے کمال پیدا کیا اور شکر گزاری دکھائی ویسے ہی تم بھی کرو، یعنی تفصیلات میں اطاعت مراد نہیں بلکہ ان امور میں نقش قدم پر چلنے کی ہدایت دی گئی ہے جن کا اوپر کی آیت میں ذکر ہے۔ اور اس میں کیا شبہ ہے کہ ان امور پر چلنے کی ہر شخص کو ضرورت ہے، اور آدم سے لے کر آخری انسان تک کوئی ان صفات سے مستغنی نہیں ہو سکتا۔ ابراہیم علیہ السلام سے پہلے بھی جو لوگ خدا رسیدہ تھے انہی صفات کے حامل تھے، اور ابراہیم علیہ السلام کا نام خصوصاً اس لیے لیا گیا ہے کہ مکہ کے لوگ ان کو اپنا باپ کہتے ہیں، اور باپ کی مثال دے کر غیرت دلانا اسلام کا بہترین طریقہ ہے۔ سر ولیم میور اس آیت پر لکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھتا ہے کہ محمد صاحب پر اس جہالت کے زمانے میں یہ علم منکشف ہو گیا تھا کہ خدا تعالیٰ کی رسالت اور نبوت تمام قوموں میں مسلسل طور پر جاری۔ تیری قرب و رضا جو پا بیٹھے، تیری قرب و رضا جو پا بیٹھے، گویا دارالامانی آ بیٹھے، اس پہ نظر کرم پڑے جو بھی، اس پہ نظر کرم پڑے جو بھی، خاک ساری میں سر جھکا بیٹھے، خاک ساری تیری محفل میں بیٹھنے والا، تیری محفل میں بیٹھنے والا، دولت دو جہاں کما بیٹھے، دولت دو تیرے
کو مل جائے آشنا ایک دن، اس کو مل جائے آشنا ایک دن، وہ کام نہیں ہو سکتا میں جو بیٹھے دھونی راہوں میں جو رما بیٹھے، خاک ساری میں سر جھکا بیٹھے، ہم بھی کش کول ہاتھ میں لے کر، ہم بھی کش کول ہاتھ میں لے کر، تیرے کوچے میں تیرے تھے، کوچے میں دے بیٹھے قرب و رضا جو کہاں بیٹھے، گویا دار الامام کہاں بیٹھے، گویا دار الامام بیٹھے، دار الامام ہو رہی ہے۔